بعد الحمد والصلاة. نبي پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو عادات اور آپ کی سنتیں آپ کے اعمال آپ کے افعال ان کی تقسیم کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ کی ایک قسم کی وہ سنتیں کہ جن کا تعلق عبادات سے ہے، اور دوسری قسم کی وہ سنتیں جن کا تعلق معاملات کے ساتھ ہے. وہ سنتیں جن کا تعلق عبادات سے ہے، مسلمان اس کے بارے میں علم حاصل کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے اور عمل کرنے کی بھی. اور دوسری قسم کی وہ سنتیں جن کا تعلق معاملات کے ساتھ ہے، تو مسلمان ان سنتوں کے ساتھ انتہائی غفلت کا برتاؤ کرتا ہے. یا مسلمان کو ان سنتوں کے حوالے سے علم ہی نہیں ہے، یا وہ لاپرواہی غفلت کی وجہ سے ہے کہ مسلمان کا ان سنتوں کی طرف کبھی دھیان ہی نہیں گیا کہ عبادات کی سنتوں کے علاوہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ سنتیں بھی ہیں جن کا تعلق معاملات کے ساتھ ہے. لیکن اس بات کا شوق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال اور اعمال سے محبت حضرات صحابہ کے اندر بدرجہ ادم موجود. وہ ایک دوسرے سے سوال کرتے، وہ ایک دوسرے سے پوچھتے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آج کے دن آپ نے کیا ارشادات فرمائے اور آپ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں آپ موجود، آپ کے افعال کیسے اور آپ کے اقوال کیا تھے، وہ پوچھ کر تاکہ اس پر عمل کیا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو صحابی نو مسلم صحابی جس کا تعلق کسی اور مذہب سے ہوتا، اگر وہ اس کا عالم ہے تو وہ اس سے پوچھ دے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تورات میں کیا ہے، انجیل میں کیا ہے، زبور میں کیا ہے، اور وہ خوش ہوتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ سن کے. حضرات صحابہ کی زندگی کی مثال اس شعر کے اندر بڑے واضح انداز میں بیان کی گئی
یا حضرات صحابہ کی زندگی اس حدیث اس شعر کے صحیح مصداق ہے کہ واللہ ما طلعت شمس ولا غربت الا وانت في قلبي ووسواسي. کہ یا رسول اللہ سورج جب سے طلوع ہو اور جب غروب ہوتا ہے اور اس کے درمیان جتنا بھی حصہ ہے، یا رسول اللہ کوئی لمحہ کوئی لحظہ ایسا نہیں کہ جس کے اندر ہم آپ کو بھول جائیں. آپ ہماری سانسوں میں جیتے ہیں، آپ ہماری سوچوں میں جیتے ہیں. وَلَا جَلَسْتُ إِلَىٰ قَوْمٍ أُحَدِّثُهُمْ إِلَّا وَأَنْتَ حَدِيثِي بَيْنَ جُلَّاسِي. ہمیں وہ مجلس اچھی نہیں لگتی، ہمیں وہ گفتگو اچھی نہیں لگتی یا رسول اللہ جس مجلس میں جس گفتگو میں آپ کا تذکرہ نہیں ہوتا. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ جب مسلمان ہوئے اور یہ تورات کے عالم تھے، اب حضرات صحابہ ان سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ بتائیں تورات میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کس انداز سے تھا. انسان کو جس سے محبت ہوتی ہے انسان اس کے تذکرے کے بغیر نہیں جی سکتا. وَذِكْرُكَ لِلْمُشْتَاقِ خَيْرُ شَرَابِ وَكُلُّ شَرَابٍ دُونَهُ كَسَرَابِ. اس کو محبوب کا تذکرہ بہترین مشروب کی طرح لگتا ہے. اب حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ اپنے دیگر جو ساتھی ہیں صحابہ ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کو بتا رہے ہیں کہ تورات کے اندر کس انداز سے تذکرہ ہے. انت عبدی و رسولی، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ اس انداز سے مخاطب فرما رہے ہیں کہ انت عبدی و رسولی، آپ میرے بندے بھی ہیں میرے رسول بھی ہیں. سمیتک المتوکل، میں نے آپ کا نام متوکل رکھا. اب وہ چیز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ سنتیں جو آج کا مسلمان بھول گیا. مسلمان نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی کو صرف سنت سمجھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کو محدود کر کے رکھا اور صرف یہ سمجھا کہ آپ ہر کام دائیں طرف سے شروع کرتے، ان پر عمل ہو جائے یہ بڑی غنیمت کی بات ہے. لیکن سوال یہ نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ آپ کی زندگی کو اور آپ کے نشست و برخاست کو مسلمان نے سکیڑ کے رکھا ہوا ہے کہ جو چیز اس کو اچھی لگ رہی ہے اس کو اپنا رہا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری جو زندگی ہے اس پر مسلمان کا عمل نہیں ہے. اب وہ آگے بتا رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ لیس بفضل ولا غلیظ، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سخت دل نہیں تھے، سخت زبان نہیں تھے. دوستو بزرگو، بڑے افسوس سے یہ بات کہنی پڑتی ہے، کیا آج کا مسلمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت پہ عمل کر رہا ہے؟ کیا اس کا دل نرم ہے دوسرے کے حوالے سے، اپنے رشتہ دار کے حوالے سے دل نرم، غیر کے حوالے سے دل نرم، دوست کے حوالے سے دل نرم، دشمن کے حوالے سے دل نرم ہے؟ اگر باقی عبادات کے حوالے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سنتوں کے حوالے سے اس بات پہ زور دیا کہ آپ اس پہ عمل کریں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ سنتیں جن کا تعلق معاملات سے ہے آپ نے اس پہ بھی زور دیا کہ آپ میری ان سنتوں پر بھی عمل کریں. لَيْسَ بِفَضٍّ وَلَا غَلِيظٍ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل انتہائی نرم تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان انتہائی نرم تھی. جب آپ گفتگو کرتے تو آپ کی زبان سے شہد ٹپکتا تھا.
مٹھاس سے بھرے الفاظ، کیا آج میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سنت پہ عمل کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے؟ تو جواب نفی میں آئے گا، نہیں کر رہے. انداز گفتگو تو کیا میٹھا ہو، ہمیں تو بات کرنے کا سلیقہ نہیں ہے کہ ہم نے اپنے سے بڑے کے ساتھ گفتگو کیسے کرنی ہے، چھوٹے کے ساتھ گفتگو کیسے کرنی ہے. اگر ہمارے ساتھ کوئی بدتمیزی کر رہا ہے، ہم نے اس کے ساتھ گفتگو کیسے کرنی ہے؟ دوستو بزرگو، یہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں جن پر ہم نے عمل کرنا ہے. موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام جب فرعون کی طرف دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ ان کو بھیج رہی ہے تو کیا ارشاد فرمایا؟ قولا لینا لعلہ یتذکر او یخشا فقولا له قولا لینا لعلہ یتذکر او یخشا. اے موسیٰ اور ہارون علیہم السلام، جب آپ نے فرعون سے گفتگو کرنی ہے تو بڑے نرم رہجے میں کرنی ہے، بڑے خوبصورت انداز میں کرنی ہے. لعلہ یتذکر او یخشا، ممکن ہے کہ وہ ایمان لے کے آ جائے، وہ اللہ سے ڈر جائے، جبکہ اللہ کے علم ازلی میں ہے کہ فرعون ایمان نہیں لے کے آئے گا، وہ ہماری اتباع اور تابعداری نہیں کرے گا. لیکن اس کے باوجود موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کو پھر بھی اجازت نہیں ہے کہ آپ اتنے بڑے کافر کے ساتھ سخت زبان سے گفتگو کریں. قولا لینا لعلہ، آپ نرمی سے بات کریں. دوستو بزرگو، آپ سے بڑا وہ کسی بزرگ نے بڑا خوبصورت انداز سے اس بات کو سمجھایا کہ آج کا مسلم موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام سے بڑا مسلم نہیں ہے، اور فرعون سے بڑا کوئی آج کا گمراہ نہیں ہے. تو لہٰذا جب آپ کی گفتگو ہو، جب آپ کسی سے بات کر رہے ہوں، اصلاح کی غرض ہو، تو اس میں 100% اللہ سے یہ یقین کر کے آپ اس سے گفتگو کریں کہ ممکن ہے میرے گفتگو سے کیا ہوگا، اس کو فائدہ. تو دوستو بزرگو، آج کے اس مختصر سے درس میں ہم نے اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے، اور اس کے بعد اس پر عمل بھی کرنا ہے کہ جہاں ہم عبادات کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع اور تابعداری کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو آپ کی وہ سنتیں جن کا تعلق معاملات کے ساتھ ہے، ہم اس پر بھی عمل کریں کہ دوسروں کے بارے میں اپنے دل کو نرم رکھیں، دوسروں کو اپنے دل میں جگہ دیں، امیر غریب اس کا فرق مٹائیں، یا تکبر اپنے دل سے نکالیں، انسانیت کو اپنے قریب کریں. اگر کوئی انسان اس بات کو پرکھنا چاہتا ہے کہ اللہ اس سے کتنی محبت کرتا ہے، تو بڑا آسان وہ اپنے دل میں یہ ٹٹولے کہ مجھے اس کے مخلوق سے کتنی محبت ہے. الخلق عیال اللہ فاحب الخلق الى اللہ من احسن الى عیاله. یہ ساری کی ساری مخلوق اللہ کے اہل و عیال ہے. فاحب الخلق الى اللہ من احسن الى عیاله، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب وہ جو اس کے مخلوق سے محبت کرتا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے لیس بفضل ولا غلیظ، آپ سخت زبان بھی نہیں تھے اور دل کے بھی سخت نہیں تھے. ایک دفعہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھی ہوئی تھی، اور یہ یہودی روز اول سے سازشی ہیں اور اسلام دشمن، اور آج کا مسلمان بھی کافر کی اتباع اور تابعداری میں کسی سے پیچھے نہیں ہے، جیسے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ یأتی علی الناس زمان، ایک ایسا زمانہ بھی آئے گا میری امت پہ کہ وہ یہود اور نصارہ کی اتنی اتباع اور تابعداری کرے گا، حتی لو دخلوا جحر ضب تبعتموہ، کہ وہ یہود اور نصارہ کو قبل میں داخل ہونا چاہیں گے، مسلمان پیچھے چلا جائے گا. کہ یار یہاں پہ کون سی کامیابی چھپی ہے کہ یہود اور نصارہ یہاں پہ گھسے ہیں اور میں نے بھی جانا ہے. حضرات محدثین نے اس کی تشریح یہ فرمائی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے
گو کے بیل سے کیوں تشبیہ دی؟ وہ اس لیے کہ وہ انتہائی تنگ ہوتی ہے، مطلب کہ یہود اور نصارہ کوئی بھی کام کرنا چاہیں گے مسلمان فوراً ان کی اتباع و تابعداری کرے گا، لباس میں ہو، نشست و برخاست میں ہو، کوئی بھی معاملات ہو، وہ یہ کہے گا کہ یہ جو کر رہے ہیں نا بس یہی کامیابی کا راز ہے۔ مسلمان اس بات کی طرف نہیں جائے گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیابی کا راستہ کون سا بتایا ہے، اللہ نے کامیابی کا راستہ کون سا بتایا ہے، جبکہ اللہ نے آج سے 1400 سال پہلے واضح الفاظ میں یہ فرما دیے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ جو انسان کامیابی چاہتا ہے، ہم تک پہنچنا چاہتا ہے، اصل کامیابی کون سی ہے؟ کہ انسان ایمان کے ساتھ دنیا سے جائے اور اللہ تک پہنچ جائے، وہ اس کا واحد راستہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور آپ کی مبارک شخصیت ہے۔ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، اللہ نے اعلان کر دیا کہ ہم تک پہنچنے کا صرف راستہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، جو آپ کی اتباع کرے گا گویا کہ وہ ہماری اتباع کرے گا۔ تو یہودی، جیسے میں نے عرض کیا کہ اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر کہا السلام علیکم، لام کو درمیان سے حذف کر دیا۔ آج کل ہمارا نوجوان بھی کچھ اسی طرح سے ہی سلام کر رہا ہے، بڑا شارٹ فارم میں السلام علیکم، جلدی سے لام کو حذف کر دیتا ہے، جس کا مطلب موت یا کوئی بھی بد دعا اس سے اس کا معنی نکلتا ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہودی نے کہا تو حضرت عائشہ نے بڑا سخت جواب دیا علیکم السلام واللعنہ، کہ یہ موت تمہارے اوپر، تمہارے اوپر لعنت۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ برداشت نہیں ہوا، اب اس کو کچھ نہیں فرمایا، اس یہودی سے کچھ نہیں کہا کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں بد دعا کر رہا ہے، اس سے کچھ نہیں کہا، بلکہ کس کو سمجھایا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو سمجھایا، فرمایا عائشہ آپ نے میرا جواب نہیں سنا، یا رسول اللہ وہ آپ کے بارے میں بد زبانی کر رہا ہے، آپ نے فرمایا عائشہ آپ نے میرا جواب نہیں سنا، جی یا رسول اللہ سنا، آپ نے فرمایا علیکم، بس جو تو نے میرے بارے میں کہا وہ تیرے اوپر بھی ہوئی۔ تو دوستو بزرگو، آج کے اس مختصر سے درس کا خلاصہ یہ ہے کہ جہاں ہم عبادات کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کوشش کریں کہ معاملات کے اندر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پر عمل کریں، کہ ہمارے دل میں دوسروں کے لیے جگہ ہو، لیس بفت ولا غلیظ، اور نہ ہماری زبان اتنی سخت ہو کہ دوسرے مسلمان یا دوسرا انسان ہم سے دور ہو جائے۔ جب بھی بات کریں تو پیار سے کریں، محبت سے کریں۔ آج سے یہ عہد کر کے اٹھیں کہ آج کے بعد جس سے بھی بات کرنی ہے پیار سے کرنی ہے، محبت سے کرنی ہے۔ اب تیسری چیز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، ولا سخاب فی الاسواق، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آواز وہ بازاروں میں بلند نہیں ہوگی۔ تو جان بطور خاص اس بات کو سمجھے، کہ آواز بلند کا مطلب کہ آپ اپنے گاہک سے لڑائی نہیں کریں، گاہک دکاندار سے لڑائی نہیں کریں۔ کہ بات صاف ہوتا کیا، جب بھاؤ معاملات طے ہوتے تو آواز بلند ہو جاتی ہے، وہ کہتا میں نے اتنے کی لینی ہے، اور بعض دکاندار کہتا میں نے اتنے کی ہی دینی ہے صرف، اور بعض دفعہ دکاندار حق اور سچ بات بھی کر رہا ہو کہ بھائی اتنے میں میرا نقصان ہے، کسٹمر ضد کر جاتا نہیں میں نے اس سے کم بھی لینی ہے۔ تو معاملہ فہمی کے ساتھ، پیار اور محبت کے ساتھ اپنے معاملات کو طے کریں، اور بازاروں میں چیخنا چلانا، آواز کو بلند کرنا، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے خلاف ہے۔ اور چوتھی، ولا يدفع السيئه بسيئه، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیتے تھے، ہمیشہ اچھائی سے دیتے تھے۔ آج کا مسلمان کیا سوچتا ہے، کسی نے ایک تو جواب میں دو تب تک دل کو سکون نہیں آئے گا،
اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے، آپ کا طریقہ اور آپ کا عمل کیا ہے؟ کہ وَلَا يَدْفَعُ سَيِّئَةَ بِسَيِّئَةَ، جو آپ کے ساتھ برائی کرے برائی سے تو کیا بدلہ دیں، آپ اس کا اچھائی سے بدلہ دیں۔ دوستو بزرگوں، اہل طائف نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا نہیں کیا؟ جب آپ مکہ سے ناامید ہوئے تو طائف والوں کے پاس گئے، طائف والوں نے کیا کیا؟ آپ کو پتھر اتنے مارے کہ لو لوہان کر دیا، آپ کے پیچھے لڑکے لگا دیے، توہین، اہانت۔ دنیا کی اگر کوئی اہانت کی مثال دینی ہے تو سب سے بڑھ کر واقعہ طائف ہے کہ بعد از خدا بزرگ ہوئی۔ تو ایک قصہ مختصر، اتنے بڑے نبی اور رسول، ساری کائنات جس کے لیے سجائی گئی، انبیاء کو دنیا میں بھیجا گیا، امام الانبیاء جن کو بنایا گیا، غرس اللہ کی مخلوق میں سب سے زیادہ محترم اور سب سے زیادہ عزت اور شرف والی شخصیت، ان کے ساتھ کیا نہیں ہوا؟ تو فرشتے آیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ حکم کریں تو ہم پہاڑوں کو ملا کر، جو طائف کی وادی ہے اس کو تیز تیز کر کے رکھ دیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، اللہم اہد قومی فإنہم لا يعلمون، میں ان کے لیے ہدایت کی دعا کرتا ہوں۔ دوستو بزرگو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ہدایت کی دعا کے بدولت آج ہم مسلمان ہیں۔ کیسے؟ کہ طائف میں جو قبیلہ تھا وہ بنی ثقیف تھا، اور بنی ثقیف کا ایک شخص محمد بن قاسم جو ہندوستان میں آیا، اس نے دعوت و تبلیغ کا کام کیا، اس کی بدولت آج سارے بر صغیر کے اندر اسلام پھیلا۔ تو دراصل دعا کس کی تھی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اگر آپ برائی کا بدلہ برائی سے دیتے تو آج ہم تک ایمان کیسے پہنچتا؟ یہ ایک سوالیہ نشان۔ کفار مکہ نے کیا نہیں کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ؟ وہ تین سال جو وادی شیب ابی طالب میں آپ کا محاصرہ کیا گیا، آپ کو روکے رکھا، سوشل بائیکاٹ کیا گیا، معصوم بچے ماں کی گودوں میں مر گئے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے؟ اللہم اغفر لقومی، اے اللہ میری قوم کی مغفرت کر دے، اے اللہ میری قوم کو معاف کر دے۔ کیا ان سنتوں پر ہمارا عمل ہے؟ ہم اچھائی کا برائی کا بدلہ اچھائی سے دے رہے ہیں؟ ہماری زبان سخت نہیں ہے؟ ہمارا دل سخت نہیں ہے؟ ہمارے بازار اسی طرح ہیں جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے؟ یہ ہمیں سب مسلمانوں کو سوچنا پڑے گا۔ یہ ماہ مبارک ہم سب کے لیے یہ پیغام لے کے آیا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، جو ہم جن کا تعلق معاملات کے ساتھ ہے ان پر بھی عمل کرنا پڑے گا کہ اپنے جذبات اور احساسات کو کنٹرول میں رکھے، غصہ نہیں کریں، اچھے لہجے میں، اچھے انداز میں دوسروں کو جواب دیں۔ حضرت زید بن سہنہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے فرما رہے ہیں کہ میں نے ساری، ابھی یہ مسلمان نہ ہوئے، تورات کے بہت بڑے عالم ہیں حضرت زید بن سہنہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے ساری کے ساری علامات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان کو دیکھا، پرکھا، پہچانا، ایک چیز ابھی باقی تھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر ان کے ساتھ کوئی برا کرے تو اس کے جواب میں وہ کیا کرتے ہیں۔ اب اس بات کا اندازہ لگانے کے لیے میں آپ کے مجلس میں تھا کہ ایک صحابی حاضر ہوئے کہ یا رسول اللہ، میں نے اپنی بستی والوں کو اسلام کی دعوت دی، ایمان کی دعوت دی، اور ساتھ یہ کہا کہ جب آپ ایمان لے کے آؤ گے اللہ تمہارے اوپر اپنی رحمتوں کی بارش فرمائیں گے۔ یا رسول اللہ، ہوا یوں کہ وہ سارے کے سارے مسلمان ہوئے، اور اب ہوا کیا کہ قحط پڑ گیا، اب مجھے اس بات کا خوف ہے کہ وہ کہیں اسلام سے نہ پھر جائیں، آپ کچھ مالی تعاون فرما دیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے کہ میں آپ کو دوں۔ تو زید بن سہنہ رضی اللہ تعالی مجلس میں تشریف فرما تو آپ نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں امداد کر دوں تو آپ مجھے فلاں باغ کی کھجوریں دے دیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کھجوریں تو میں دوں گا، لیکن فلاں باغ کی جو آپ شرط لگا رہے ہو یہ غلط ہے، جس کو بیع سلم کہا جاتا ہے، کہ پہلے پہلے وصول کر لینے اور چیز بعد میں دینی۔
لیکن آپ اس کو سپیسیفک یہ نہیں کر سکتے کہ فلاں باغ کا آم یا فلاں باغ کے سیب یا کیلا مطلقاً کہ فلاں جنس جو اچھی ہے اس کا کیلا سیب کوئی بھی چیز وہ میں آپ کو دوں گا آپ مجھے ایڈوانس میں پیسے دے دیں لیکن یہ کہنا کہ فلاں باغ کا دوں گا یہ غلط ہے تو زید بن سہنہ نے کہا اچھا یا رسول اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے فلاں قسم کی کھجوریں دے دینا تو اچھا خاصا سونا حضرت زید بن سہنہ نے اس کو دیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ اس کو جا کے اپنے قوم میں تقسیم کر دو اب حضرت زید بن سہنہ انتظار میں ہو گئے کہ وہ کب وقت آتا ہے کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر اپنے پیسوں کا اور اپنے وہ کھجور کا مطالبہ کروں اب یہ پہنچے تو آپ کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق ساتھ ہیں اور زید بن سہنہ نے بڑے سخت لہجے میں بڑی بدتمیزانہ انداز میں جا کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ کو یاد نہیں کہ آپ کا وعدہ آ گیا آپ وعدے کے مطابق تو کھجوریں مجھے کیوں نہیں دے رہے یہ عبد المطلب کی اولاد ہے یہ ایسی دھوکے باز یہ فراڈ کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ ان کے معاملات ٹھیک نہیں ہیں اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سارے کے سارے گفتگو بڑے سکون اور اطمینان سے سن رہے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ زید مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بے آدمی کا خوف اور ڈر ہے وگرنہ میں تیری گردن اڑا دیتا حضرت عمر کا یہ کہنا فوراً نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے عمر آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اس کو بھی نصیحت کرتے آپ کو چاہیے کہ آپ مجھے بھی نصیحت کرتے حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ میں نے آپ کو کیا نصیحت کرنی ہے آپ نے فرمایا کہ مجھے یہ سکھاتے کہ کسی کا حق دیتے کیسے ہیں اور اس کو یہ سکھاتے کہ اپنا حق مانتے کیسے ہیں جاؤ اس سہنہ کو زید بن سہنہ کو لے جاؤ اور ان کا جو حق ہے وہ ان کو دے دو اور ساتھ 12 سا اور زیادہ دے دینا ان کو وہ خاص پیمانہ ہے اور زیادہ کھجور دے دینا حضرت سہنہ نے جب اپنا مطلوبہ چیزیں لے لی واپس تو جب حضرت عمر نے کہا کہ یہ اضافی بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو حضرت زید بن سہنہ نے پوچھا کہ یہ اضافی کیوں ہیں تو حضرت عمر نے جواب میں فرمایا کہ جو میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بری لگی میری گفتگو کرنی جو میں نے آپ سے کی ہے اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ اس کا بدلہ اچھائی سے یہ دیں کہ آپ کو اضافی کھجوریں دے دیں تو اس وقت حضرت زید بن سہنہ نے کہا کہ اے عمر آپ مجھے پہچانتے ہو حضرت عمر نے کہا کہ نہیں میں تو نہیں آپ کو پہچانتا فرمایا کہ میں زید بن سہنہ ہوں حضرت عمر نے کہا آپ تو بہت بڑے عالم ہیں آپ تو قبیلہ کے سردار ہیں آپ کو گفتگو کا اندازہ نہیں ہے آپ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس انداز میں گفتگو کر رہے تھے آپ کو تو شرم آنی چاہیے اتنا بڑا انسان اور اتنا بڑا عالم ہو کر جناب رسول اللہ سے اس انداز سے گفتگو کر رہے ہو آپ حضرت زید بن سہنہ نے کہا کہ اے عمر یہ کھجورے آپ اپنے پاس رکھیں مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر نبوت کی ساری علامات کو دیکھ لیا تھا ایک علامت باقی تھی کہ وَلَا يَدْفَعُ السَّيِّئَةَ بِالسَّيِّئَةَ میں تورات میں پڑھ کے آیا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم برائی کا بدلہ برائی سے نہیں اچھائی سے دیتے ہیں میں نے آج برائی کی رسول اللہ نے جواب میں اچھائی سے مجھے بدلہ دیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں گئے اور کہا یا رسول اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ میں تو مسلمان ہونے کے لیے آیا ہوں یہ ساری کے ساری چیزیں آپ اپنے پاس رکھیں تو دوستو بزرگو ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ عبادات وہ سنتیں جن کا تعلق عبادات کے ساتھ ہے ان پر عمل اگر کر رہی ہیں تو وہ سنتیں ان پر بھی عمل کریں جن کا تعلق معاملات کے ساتھ ہے اپنے دل کو صاف رکھیں اپنے دل کو نرم کریں اپنی زبان کو اچھا رکھیں کوئی برائی کرے تو اس کا جواب میں آپ اچھائی سے بدلہ دیں اقول قولی ہذا وما علینا الا البلاغ